بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت، وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبح وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب ذوالجلال ہم اور آپ کا تنہا خالق، تنہا مالک اور تنہا معبود برحق، ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا، اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہر ایک ریاضت اور بندگی، اور ہماری اور آپ کی اس دنیا میں کی جانے والی عبادت کے نیت سے ہر محنت، اور ہماری اور آپ کے ہر ایک ریاضت کا اکیلا مستحق اور معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزماں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے ہم اور آپ کو اسلام سکھایا، اسلام ہم تک پہنچایا، اسلام پر عمل کر کے دکھلایا، اور ہمارے اور آپ کے سامنے رہتی دنیا تک کے لیے ایک مثالی نمونہ بن کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام کو کما حقہ دنیا کے سامنے پہنچانے کی ذمہ داری کو نبھایا ہے. حاضرین گرامی، اس دنیا میں ہم اور آپ آخرت کی کھیتی کے لیے آئے ہیں. ہماری اس دنیا کی زندگی ہماری اور آپ کی آخرت کی کھیتی ہے. ہم یہاں کچھ اچھا کریں گے، اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ اچھا ہی کرے گا.
اگر ہم یہاں کچھ برا کریں گے تو ہمیں اپنے اعمال کی برائی کا سامنا خود کرنا پڑے گا۔ اللہ تبارک و تعالی منصف ہے، عادل ہے، اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کے حق میں ظلم کرنے والا نہیں ہے، وہ بندوں کے ساتھ وہی معاملہ کرتا ہے جس کے وہ لائق ہوتے ہیں۔ بلکہ اللہ تعالیٰ کا معاملہ تو یہ ہے کہ سزا دینے کے معاملے میں اللہ تبارک و تعالیٰ عدل و انصاف کو لازم قرار دیتا ہے، تو نوازنے اور انعام دینے کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ ہمیشہ فضل و کرم ہی کا معاملہ فرماتا ہے۔ گناہوں کے سلسلے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا طریقہ یہ کہ اللہ تعالیٰ ہر گناہ پہ لازماً سزا نہیں دیتا ہے، اللہ جسے چاہے معاف کر دیتا ہے، جسے چاہے اللہ تعالیٰ بخش دیتا ہے، اور جن کی توبہ کو اللہ تعالیٰ پسند کر لے، سچی توبہ ہو، توبۃ النصوح ہو، ان کے گناہوں کو نیکیوں سے بھی اللہ تعالیٰ بدل دیتا ہے۔ لیکن جب گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ دیتا ہے تو عدل کے ساتھ دیتا ہے، برابری کے ساتھ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ولا یظلم ربک احدا، آپ کا رب اپنے بندوں پہ کبھی، آپ کا رب کبھی کسی پر ظلم نہیں کرتا ہے، یہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا۔ حاضرین گرامی، آج مجھے آپ حضرات کے سامنے ایک اصل میں بڑا ہی اہم پیغام دینا ہے، بڑی اہم بات کی یاد دہانی کروانی، اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو سزا کا نظام رکھا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے عذاب کا، گناہوں پر گرفت کا جو سسٹم اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے، کتاب و سنت کی تعلیمات سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ تین قسم کا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر تین قسم کے معاملات رکھے ہیں۔ کچھ گناہ ایسے ہیں یا کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بعض گناہوں کی سزا صرف آخرت میں دیتا ہے، اس کی پکڑ، اس کی گرفت، اس کی سزا اللہ تعالیٰ کے پاس آخرت ہی میں، اور آخرت میں جہنم ہے، جہنم کے طرح طرح کے عذاب ہیں، بڑے خطرناک ہیں، بڑے تکلیف دہ ہیں، اور انتہائی حد تک ناقابل برداشت عذاب ہیں، روز قیامت کے عذاب۔ ایک تو اللہ کے پاس یہ نظام ہے کہ اللہ تعالیٰ بہت سارے گناہوں کی سزا آخرت تک مؤخر کر کے رکھتا ہے، مہلت دیتا ہے، اور جب آخرت میں اللہ تعالیٰ گرفت کرتا ہے، پورے عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ گرفت کرتا ہے۔ وہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کا دوسرا نظام یہ ہے کہ کچھ گناہوں کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا ہی میں دے دیتا ہے، دنیا ہی میں دلا دیتا ہے، اور دنیا ہی میں اللہ تعالیٰ ان گناہوں کا کفارہ کروا دیتا ہے۔ اور تیسری قسم کتاب و سنت سے ہم اور آپ کو ایسے گناہوں کی بھی ملتی ہے کہ جن گناہوں کی سزا اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی دیتا ہے، آخرت میں بھی دیتا ہے۔ اللہ کی نظر میں وہ گناہ ہی ایسے ہیں کہ ان کی سزا اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دیتا ہے، آخرت میں بھی دیتا ہے، دونوں جگہ انسان کو اپنے ان گناہوں کی سزا بھگتنی پڑتی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا بیان کردہ وہ نظام ہے جو گناہوں کی سزا کے سلسلے میں کتاب و سنت میں مجھ کو اور آپ کو ملتا ہے۔ بھائیوں، اس تقسیم کی روشنی میں، اس نظام کے سلسلے کی روشنی میں جو بات مجھ کو اور آپ کو یاد رکھنی، سمجھنی چاہیے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب اس دنیا کے اندر خود ہمیں سزا دے دیتا ہے، چاہے ہمارے اور آپ کے گناہوں کی سزا یہاں دی گئی سزا پر ہی ختم ہو جاتی ہو، یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ یہاں کی سزا کے ساتھ ساتھ آخرت میں بھی سزا دیتا ہو، ایک بڑی اہم بات ہم کو یاد رکھنے کی ضرورت ہے، وہ یہ کہ دیکھو، دنیا میں جب کبھی کوئی سزا تم پر آئے نا، تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک تنبیہ ہوتی ہے، اللہ کی طرف سے تمہیں ایک الارم ہوتا ہے، تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے چوکنا کیا جا رہا ہے، تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آگاہ کیا جا رہا ہے کہ دیکھو ابھی وقت ہے، سنبھل جاؤ، اپنے آپ کو ٹٹولو، دیکھو استغفار کرو، توبہ کرو، وقت رہتے ہوئے اپنے آپ کو سنبھال لے جاؤ، اس لیے کہ یہ سزا چاہے جیسی بھی ہو، اس کے مقابلے میں آخرت میں اللہ تعالیٰ سزا دینے پہ آئے گا تو وہ بڑی خطرناک سزا ہوگی۔ اس گناہ کے سزا کو دنیا کے اندر پہچان لینا یہ ایک سعادت مند انسان کی پہچان ہے۔ دیکھیے، سب سے پہلا درجہ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ گناہوں سے بچا لے، دوسرا درجہ یہ ہے کہ اگر غلطیاں ہو گئی ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہم اور آپ کو معاف کر دے، ایسی نیکیوں کی توفیق عطا فرمائے کہ جن نیکیوں کے بدلے اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، اور اس سے آگے بڑھ کر درجہ کم از کم یہ ہے
کہ اگر ہم اور آپ نے گناہ کیا ہے تو ہمیں اپنے گناہوں کا احساس رہے، اپنی غلطیوں کا پتہ رہے، ہمیں معلوم ہو کہ ہماری زندگی کس قدر گناہوں کے دلدل میں دھسی ہوئی ہے، ہماری اور آپ کی زندگی میں نیکی اور برائی کا جو ترازو ہے وہ کس طرف جھکا ہوا ہے، ہمیں اس کا پورا پتہ ہونا چاہیے۔ اگر یہ توفیق اللہ دے رہا ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کا انعام ہے، اور اگر اس سے بھی محروم ہم اور آپ ہیں تو کم سے کم درجہ یہ ہے کہ ان گناہوں کی سزا کے طور پر میری اور آپ کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے الگ الگ فیصلے اگر آتے ہیں، ان فیصلوں کو پہچانو، ان سزاؤں کو سمجھو، ان غلطیوں پر اپنے آپ کو جو سزا مل رہی ہے اس کا ادراک کر کے، اسے پہچان کر اپنے آپ کو بڑی سزا کے آنے سے پہلے، بڑے عذاب کے آنے سے پہلے بچانے کی فکر کر لیا کرو۔ میرے بھائیو، قرآن مجید کی جو آیت کریمہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے پڑھی، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے مشرکوں کا تذکرہ کیا، کافروں کا تذکرہ کیا۔ اللہ نے فرمایا کہ عذاب ادنا عذاب اکبر سے پہلے، بڑے عذاب سے پہلے چھوٹا عذاب اللہ تعالیٰ، ہم نے اللہ نے کہا ہم ان کو چکھاتے ہیں، ان کو ہم یہ سزائیں دیتے ہیں، کیوں؟ لعلہم یرجعون، تاکہ یہ لوگ لوٹ آئیں، یہ توبہ کریں، یہ پلٹ کر آئیں، یہ پہچان لیں کہ ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، ان کو یہ تنبیہ ہے۔ اور آپ بتائیں ایسی تنبیہات کے بعد بھی اگر کوئی بندہ توبہ نہ کرے، ایسی توبہ تنبیہات کے بعد بھی کوئی بندہ استغفار نہ کرے، اپنے گناہوں کو نہ پہچانے، اپنی غلطیوں کا ادراک نہ کرے، تو کیا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے روز قیامت اگر کفر کی بنیاد پہ ہمیشہ کا عذاب، شرک کی بنیاد پر ہمیشہ کا عذاب، یا بدعتوں کی وجہ سے، گناہ کبیرہ کی وجہ سے ایک لمبی مدت تک اللہ تعالیٰ عذاب دے، یہ اللہ تعالیٰ کا کمال عدل نہیں تو اور کیا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ کا انصاف نہیں تو اور کیا ہے؟ حاضرین گرامی، آج جو خاص پیغام میں آپ حضرات کے سامنے اس خطبہ جمعہ میں دینا چاہتا ہوں، وہ پیغام یہ ہے کہ یہ بندے کی سعادت مندی کا آخری درجہ ہے کہ کم سے کم گناہوں کی سزا، اس دنیا میں جب سزا آئے تب تو کم از کم اپنے گناہوں کو پہچان لے، یہ آخری درجہ ہے سعادت مندی کا، ورنہ یہ بدبختی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کی سزائیں بھی آئیں تو بندہ اس کے اسباب تلاش کر کے، واقعات و حوادث کو اسباب سے جوڑ کر بھول جائے۔ جو بھی دنیا کے اندر ہمارے ساتھ برا ہو، انفرادی سطح پر، اجتماعی سطح پر، جو بھی ہمارے ساتھ غلط ہو، ہم اس کے ظاہری اسباب تلاش کر، اس کو ان اسباب کے ساتھ جوڑ کر کہیں فلاں سبب کی وجہ سے ایسے ہوا، فلاں واقعے کی وجہ سے ایسے ہوا، فلاں کی غلطی کی وجہ سے ایسے ہوا، فلاں کی تدبیر کی ناکامی کی وجہ سے ایسے ہوا، فلاں کمزوری کی وجہ سے ایسے ہوا۔ اللہ کے بندو، اسباب سے آگے مسبب الاسباب کو دیکھنا بھی سیکھو، اسباب سے آگے بڑھ کر مسبب الاسباب کے فیصلوں کو سمجھنا سیکھو۔ یہ دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہوتا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنی کائنات کا یہ نظام بنایا ہے کہ گناہوں کی سزائیں اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا میں بھی دیا کرتا ہے۔ آپ کو معلوم ہے ہود علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم، قوم عاد کے ساتھ یہی بدبختی تھی، عذاب آ رہا تھا، بادلوں کے شکل میں گھرا ہوا آ رہا تھا عذاب۔ فلما رأوه عارضا مستقبل اودیتهم قالوا هذا عارض ممطرنا، اللہ کا عذاب آ رہا تھا اور یہ یہاں کھڑے کہہ رہے تھے نہیں بھائی، یہ بادل گھر کے آ رہے ہیں، جم کے برسیں گے، یہ تو ہم پہ رحمت بن کر آ رہے ہیں۔ سبحان اللہ، یہ دنیا کی بدبخت ترین قوموں میں سے ایک تھی کہ اللہ کے عذاب کو نہ پہچان سکی۔ اللہ نے فرمایا بل ہوا مستعجلتم بہ ریح فیہا عذاب علیم، اللہ نے فرمایا یہ وہی عذاب ہے جس کے تم دعوت دیا کرتے تھے۔ آج ہو سکتا ہے ہم اور آپ اتنے بدبخت نہ ہوں کہ زبان قال سے ہم یہ کہیں کہ اگر کوئی عذاب ہے تو ہم پہ آ جائے، لیکن میرے بھائیو، اللہ کے عذاب کو نہ پہچاننا اور اللہ کے عذاب کو بھی دنیا کے اسباب سے جوڑ کر بھول جانا، یہ بدبختی کا ایک وہ درجہ ہے جو کہیں نہ کہیں ہماری اور آپ کی زندگی میں در آتا ہے اگر ہم اور آپ نے اللہ تعالیٰ کے عذاب کو نہیں پہچانا۔ جو بات آج کے اس خطاب میں سب سے پہلی آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اپنی عملی زندگی کے لیے یہ سبق ہم اور آپ سیکھیں، یاد رکھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس دنیا کے اندر ہم اور آپ پر طرح طرح کی سزائیں مسلط کی جاتی ہیں، ان سزاؤں کو پہچاننے کی کوشش کرنا چاہیے، اور ان کو پہچان کر اپنے آپ کو صحیح معنوں میں توبہ کرنے والا، استغفار کرنے والا، اللہ کی طرف پلٹ کر آنے والا،
اللہ کے دین کی طرف پلٹ کر آنے والا، اللہ کے دین کو مضبوطی سے تھامنے والا خود کو بنانا چاہیے، شرک سے پیچھے ہٹنا چاہیے، کفر سے پیچھے ہٹنا چاہیے، بدعات سے پیچھے ہٹنا چاہیے، گناہوں سے پیچھے ہٹنا چاہیے، اپنی غفلت سے باہر آنا چاہیے، جہالت سے باہر آنا چاہیے، اللہ کی معرفت، رسول اللہ کی معرفت، اپنے دین کی معرفت، اور ان تینوں کی معرفت اور پہچان کے ساتھ واقعی معنوں میں ایک شعوری زندگی، ایک باعمل مسلمان کی زندگی، ایک ایسا مسلمان جس کے اپنے قول پہ اس کا کنٹرول ہے، اس کے اپنے فعل پہ اس کا کنٹرول ہے، اس کے اپنے گھر پہ اس کا کنٹرول ہے، اس کے اپنے سماج اور معاشرے پہ اس کا کنٹرول ہے، ایسا مسلمان بننے کی ہم اور آپ کو کوشش کرنی چاہیے۔ میرے بھائیوں، یہ پہلا پیغام ہے جو مجھے آپ حضرات اور خواتین کے سامنے آپ کے اس خطبہ جمعہ میں دینا ہے۔ اس خطبے میں دوسری بات جو میں آپ کے سامنے بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ دیکھیے، اگر ہم اور آپ ان پڑھ بھی ہیں، جاہل بھی ہیں، زیادہ دین نہیں جانتے، تب بھی اگر ہم خود احتسابی سے کام لیں، اپنے آپ کا محاسبہ کرنا سیکھیں، تو یقین مانیں اللہ تعالیٰ کی بہت ساری سزائیں خود ہماری سمجھ میں آ جائے گی۔ بہت ساری باتیں ایسی ہیں جن کو سمجھنے کے لیے، پہچاننے کے لیے، مکافات عمل کا جو اللہ تعالیٰ کا نظام ہے اس کو دیکھنے سمجھنے کے لیے بہت زیادہ پڑھا لکھا ہونا ضروری نہیں ہے، لیکن اگر ہم اور آپ ساتھ ساتھ اگر پڑھنے والے بھی ہو جائیں، دین سمجھنے والے بھی ہو جائیں، اور دین سے واقفیت رکھنے والے بھی ہو جائیں، علم اور اہل علم سے استفادہ کرنے والے اگر ہو جائیں، پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس دنیا میں آنے والی سزائیں کئی قسم کی ہیں۔ آج کے اس خطبے میں دوسری اہم بات جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ ایسا بھی ہے ہمارے ساتھ کہ ہم میں کی ایک بڑی تعداد کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی قسم کی سزا میں مبتلا ہے، لیکن ہم اپنے آپ کو آج بھی سمجھتے ہیں کہ اللہ کی گرفت سے باہر ہیں۔ میں آپ کے سامنے کچھ ایسی صورتیں گنانا چاہتا ہوں جن صورتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اللہ تعالیٰ کی سزائیں آتی ہیں۔ سزاؤں کی کچھ ایسی شکلیں آپ کے سامنے گنانا چاہتا ہوں جن کا تذکرہ کتاب و سنت میں ہے، جن کا ذکر اہل علم نے اپنی کتابوں کے اندر دلائل کی روشنی میں کیا ہے۔ ایسی کچھ سزاؤں کا تذکرہ آپ کے سامنے کرنا چاہتا ہوں تاکہ جو سزائیں ظاہری ہیں، نظر آتی ہیں، دکھائی دیتی ہیں، ان سزاؤں کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی ان سزاؤں کو بھی ہم پہچانیں جو عام طور پہ نظروں میں نہیں آتی ہیں، جن کی طرف عام طور پہ ہماری اور آپ کی توجہ نہیں جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سزاؤں میں سے ایک بڑی سزا یہ بھی ہے کہ جب بندہ کسی نعمت کی ناقدری کرتا ہے، جب بندہ کسی نعمت کی ناقدری کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نعمتوں کی ناقدری زیادہ دن تک بردوں کے ہاتھوں ہونے نہیں دیتا، اللہ تعالیٰ پھر ایسے بندوں سے اپنی نعمت واپس لے لیتا ہے، چھین لیتا ہے۔ آج آپ اپنی زندگیوں میں اس حیثیت سے دیکھیں کہ اللہ نے آپ کو بہت کچھ دیا تھا، آپ کی ہماری زندگی میں بہت کچھ تھا، وہ کسی بھی شکل میں ہو سکتا ہے، مال ہو، دولت ہو، عزت ہو، شہرت ہو، مقام ہو، زندگی کا سکون و اطمینان ہو، نعمتوں کی فہرست بہت لمبی ہو سکتی ہے۔ اگر ہم نے اس کی ناقدری کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری زندگی سے وہ نعمتیں واپس لے لی ہیں۔ آپ اور ہم دیکھیں، اگر اپنی سابقہ زندگی میں کوئی ایسی نعمت تھی جس کے چھن جانے، چھوٹ جانے کا ہم اور آپ کو افسوس ہے، تو اسے اس نظر سے بھی دیکھنے کی کوشش کرو، کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ میرے کسی گناہ کی سزا کے طور پہ اللہ نے مجھ سے چھین لی۔ سوچنے کا یہ بھی ایک طریقہ ہونا چاہیے، دیکھنے کا نظر دیکھنے ایک بھی ایک نظریہ یہ بھی ہونا چاہیے، ایک زاویہ نظر یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہم کتنی نعمتوں سے مالا مال کیے گئے تھے، آج ان سے محروم کر دیے گئے، کتنی ایسی نعمتیں ہیں جو ہم اور آپ سے چھین لی گئیں۔ میں بتانا چاہوں گا بھائیو، موجودہ دور کے اندر بہت ساری نعمتیں، ایک بڑی نعمت کی طرف خاص طور پہ توجہ دلانا چاہوں گا۔ ہمارے سماج میں مغربی دنیا کی اپنی منصوبہ بندیوں کے نتیجے میں، لبرل طبقے کے حد سے زیادہ آگے بڑھنے کے نتیجے میں، اور دین کے معاملے کو آسانی سے لے لینے کے نتیجے میں، یہ صورتحال بھی ہے کہ علماء کی ناقدری کا ایک فیشن چل پڑا ہے، علماء کی ناقدری کا اپنا ایک مزاج چل پڑا ہے۔ یاد رکھو میرے بھائیو، علماء یہ کوئی مفت کے جو ہے، مفت کے ایسے لوگ نہیں جو آپ کو کہیں بھی مل جائیں گے۔ آپ یاد رکھو، ایک کمپنی اگر اپنا خام مال کسی اس میں سانچے میں ڈھالتی ہے، شاید جتنا مال ڈالتی ہے اتنی ہی زیادہ ہو سکتا ہے اس کی اپنی پیداوار ہو جائے، پروڈکٹ اتنا ہی زیادہ بن کے نکلے، لیکن ایک عالم کو ایک عالم بننے کے پیچھے جتنا تپنا پڑتا ہے،
آپ مدرسوں کی تاریخ میں جا کر پوچھ کر دیکھ لو، 100 طلبہ داخل ہوتے ہیں، 10 طلبہ اس میں فارغ ہوتے ہیں، اور 10 میں سے 2-4 بڑے قابل بن کے نکلتے ہیں۔ اللہ کی نعمتیں بڑی اہمیت سے، بڑے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں بڑی خوش قسمتی سے ملتی ہیں۔ اچھے علماء اگر اللہ تعالیٰ دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، یاد رکھنا۔ اگر ان علماء کی ناقدری کسی بھی حیثیت سے ہوئی تو پھر یہ بات آپ یاد رکھو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ وہ نعمتیں آپ سے چھین لے گا۔ آپ جانتے ہیں علماء کا مقام اور علماء کے ساتھ معاملہ کے اصول آداب، اور علماء سے استفادہ کیسے کیا جانا چاہیے، کب کرنا چاہیے، کتنا کرنا چاہیے، کیسے کرنا چاہیے۔ اگر آپ نے اس نعمت کی قدر کی، یہ نعمت باقی رہے گی، اور جب تک علماء باقی ہیں خیر باقی رہے گا۔ لیکن اگر اس نعمت کی ناقدری ہوئی، یہ نعمت بھی چھین لی جائے گی، پھر ہوگا کیا؟ اللہ تعالیٰ جب علماء کو لے لے گا، علماء کے کردار کو یہاں سے ختم کر دے گا، پھر بھی آپ کے پاس مذہبی رہنما رہیں گے، دین کی باتیں بتانے والے رہیں گے، لیکن یہ وہ ہوں گے جو خود گمراہ ہو کر آپ کو گمراہ کریں گے۔ میرے بھائیو، پہلی سزا یہ ہے کہ ہم اور آپ سے اللہ تعالیٰ نعمتیں چھین لیں، علماء رہیں لیکن علماء سے استفادہ کرنے کا سلیقہ ہم سے اللہ تعالیٰ چھین لیں، علماء رہے، علم رہے، لیکن علم سے علماء سے ہمارا رشتہ ٹوٹ جائے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ملنے والی سزاؤں میں سے ایک بڑی اہم سزا ہے میرے بھائی۔ اس لیے اللہ تعالیٰ کی ان سزاؤں کو پہچاننے کی کوشش کرو۔ دوسری سزا جس کا میں ذکر آج کرنا چاہوں گا، قرآن و سنت سے مجھ کو اور آپ کو ایک ایسی سزا کا پتہ چلتا ہے، آج دنیا والے اسے سزا نہیں سمجھتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر ایک سزا یہ بھی بیان فرمائی، فلما نسوا ما ذکروا به فتحنا علیہم ابواب کل شیء۔ اللہ کی ایک سزا یہ بھی ہوتی ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ بعض بندوں سے ناراض ہوتا ہے تو ان کی سزا یہ کرتا، اللہ تعالیٰ ساری دنیا ان کو دے دیتا ہے، دنیا کی ساری دولت، دنیا کی ساری نعمتیں، دنیا کی ساری چیزیں اللہ تعالیٰ ان کو دے دیتا ہے۔ سبحان اللہ، یہ بات بڑی اہم ہے، اسے یاد رکھنا۔ سلف صالحین کا معاملہ یہ تھا، جب اپنی زندگی میں یہ دیکھتے کہ نعمتیں ہی نعمتیں، آسائشیں ہی آسائشیں، سہولتیں ہی سہولتیں، اور مسلسل ملتی چلی جا رہی، پریشان ہو جایا کرتے تھے۔ شکر گزاری اپنی جگہ، لیکن مسلسل نعمتوں کے ملنے پہ پریشان ہو جاتے، کہتے کہیں ایسا تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان میں شامل کر رہا ہے جن کے بارے میں روز قیامت اللہ تعالیٰ کہے گا، اذهبتم طیباتکم فی حیاتکم الدنیا واستمتعتم بها، تم نے جو کچھ اچھا کیا تھا ہم نے تمہیں دنیا ہی میں دے دیا، اب آخرت میں تمہارے لیے ہم نے کچھ بھی باقی نہیں رکھا۔ میری بھائیو، سمجھنے کی بات یہ ہے کہ کبھی کبھار اللہ تعالیٰ دولت دے، خرچ کرنے والا دل نہ دے، دولت دے نیکیوں کے بجائے برائیوں کے راستے پہ دولت لگانے والا بنا دے، اللہ تعالیٰ عزت دے، مقام دے، شہرت دے، لیکن اس کے صحیح استعمال کے بجائے آدمی اسی چیز کا غلط استعمال کرنے لگے، یہ نعمتوں کی کثرت بھی اللہ تعالیٰ کی سزا ہے، اللہ کا عذاب ہے اللہ کے بندوں۔ یہ نعمتوں کی کثرت، جو آدمی کو نعمت کی کثرت کے ساتھ شکر گزاری کا سبق نہ سکھائے، اللہ کی بندگی اور توفیق کا مسئلہ نہ بتائے، سمجھ جاؤ کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑی سزا ہے کہ اللہ دے تو سب کچھ رہا ہے، لیکن اس دی ہوئی چیز سے اللہ کی بندگی کے تقاضے پورے کرنے کا سلیقہ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھ کو نہیں دے رہا ہے، بہت بڑی سزا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، اہل علم نے تاریخ میں یہ واقعہ مذکور ہے کہ اہل علم میں سے بعض کے پاس ایک صاحب خیر آئے، وہ نیکی کا ایک کام کرنا چاہ رہے تھے، نیکی کا ایک کام وہ کرنا چاہ رہے تھے۔ انہوں نے اس آدمی اسے کہا کہ دیکھو، تم جو کام کرنا چاہتے ہو نیکی کا وہ صحیح ہے، اچھا کام ہے، لیکن دیکھو ایک بڑا اہم کام میں تمہارے سامنے رکھ رہا ہوں، اس کام سے زیادہ شریعت کی نظر میں اہم بھی ہے، اور تمہاری اپنی آخرت کے اجر و ثواب کے لیے بھی وہ بہت زیادہ ہے۔ یعنی پہلے تمہاری نیت ہے، جہاں خرچ کرنا چاہو کر سکتے ہو، لیکن اگر اجر و ثواب ہی کمانا ہے، اس سے زیادہ اونچے درجے کی نیکی بتا رہا ہوں، یہ کر لو، اس سے تمہارا بھلا ہوگا، کئی لوگوں کا بھلا ہو جائے گا۔ اس آدمی نے کہا کہ نہیں، میں جو ہے بس ارادہ کر چکا ہوں تو یہی کروں گا، اور کہیں نہیں کروں گا۔ میں آپ کو بتاؤں، انہوں نے ایک جملہ کہا کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی سزا ہے کہ جب بندہ لائق نہیں رہتا تو چھوٹی نیکیوں میں مشغول کر کے اللہ تعالیٰ بڑی نیکیوں کی توفیق نہیں دیتا ہے۔ میرے بھائیو، یہ بات یاد رکھو، اللہ کی سزائیں الگ الگ قسم کی ہوتی ہیں۔
اگر اللہ کی دی ہوئی نعمتیں علم اللہ نے دیا ہے لیکن اس علم سے خود مستفید ہو کر امت کو فائدہ پہنچانے کی توفیق اللہ نہیں دے رہا ہے، دولت دیا ہے، مقام دیا ہے، شہرت دیا ہے، اللہ نے درجہ دیا ہے، لیکن اس کے صحیح استعمال کی توفیق اگر اللہ تعالیٰ نہیں دے رہا ہے، کہیں ایسا تو نہیں کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی ایک سزا ہو، اپنے آپ کو اس سے بچانے کی کوشش کرو۔ میرے بھائیو، گناہوں کی سزاؤں میں سے ایک تیسری سزا یہ بھی ہوتی ہے، علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ انسان کو سخت سے سخت جو دنیا میں سزا ملتی ہے ان میں سے ایک سزا یہ بھی ہے کہ آدمی گناہ کرے تو پھر گناہ کو گناہ محسوس نہ کرے، ہم اور آپ غلطی کریں لیکن اپنی غلطی ہمیں غلطی نہ لگے، غلطی کرتے ہوئے برا نہ لگے، غلطی کرنے کے بعد افسوس نہ ہو، غلطی کرنے کے بعد شرمندگی نہ ہو، غلطی کرنے کے بعد توبہ کا احساس نہ جاگے، برائی کا احساس دل سے مر جائے، برائی کا احساس دل سے ختم ہو جائے، کہا یہ دنیا میں شدید ترین جو سزائیں ملتی ان میں سے یہ ایک سزا ہے۔ آج ہم اور آپ اس حیثیت سے اپنی زندگی دیکھیں، ہم کتنے ایسے گناہ ہیں جن کو ہم نے معمول سمجھ لیا، کتنے ایسے گناہ ہیں جن کو ہم نے اپنے معمولات زندگی کا حصہ بنا لیا، اور ہم یہ مان لیے کہ سب کرتے ہیں تو اس لیے گناہ نہیں ہے، سب کرتے ہیں اس لیے اس گناہ کے کرنے میں کوئی قباحت نہیں۔ اللہ کے بندو، اگر ہمارے اور آپ کے دلوں کا یہ حال ہے کہ ہمارے دل بدل گئے ہیں تو پھر یقین مانو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بڑی سخت مار ہمارے اور آپ کے دل پہ پڑی۔ ابن قیم نے لکھا ہے کہ جس طرح زہر آدمی کے جسم کو نقصان پہنچاتا ہے، آدمی کے گناہ انسان کے دل کو ویسے ہی زیادہ نقصان پہنچاتے ہیں۔ آج میرے اور آپ کے گناہوں کی یہ سزا ہو سکتی ہے کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس حالت سے، اس کیفیت سے گزارے جا رہے ہیں کہ جہاں ہم اور آپ کو گناہ گناہ نہیں لگتے ہیں، برائی برائی نہیں لگتی ہے، اپنی کمزوری کمزوری نہیں لگتی ہے۔ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں مجھ کو اور آپ کو یہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو سزائیں انسان کو دی جاتی ہیں ان سزاؤں میں سے ایک سزا یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی میری نگاہ بصیرت چھین لے، حق و باطل میں تمیز کرنے، فرق کرنے کی صلاحیت چھین لے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق میں کمی آ جائے، اللہ تبارک و تعالی ہدایت کے راستے پہ چلاتے چلاتے یا تو روک لے یا ہدایت کے راستے سے پھیر دے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے آنے والی بہت بڑی سزا ہے۔ آپ دیکھیں کتنے ہمارے اور آپ کے نوجوان بھائی کہتے ہیں دو سال تک بڑی محنت سے پڑھا اور بہت سیکھا لیکن پتہ نہیں تین سال سے کچھ ایسا میری زندگی میں ہو گیا کہ میں کچھ نہیں کر پا رہا ہوں۔ اللہ کے بندو، یہ اللہ کے گناہوں کی سزا ہو سکتی ہے، یہ اللہ کے گناہوں کی سزا ہو سکتی ہے کہ علم سے روک دیے جاؤ، نگاہ بصیرت اللہ چھین لے، دین کی سمجھ میں اللہ تعالیٰ آپ کی کمی لے آئے اور آپ اور ہم اللہ تعالیٰ کی توفیق سے محروم کر دیے جائیں۔ اللہ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا، ایمان والو تم اللہ تعالیٰ کا تقوی اختیار کرنے والے ہو جاؤ گے، اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں وہ نگاہ بصیرت عطا کرے گا جو تمہارے اندر حق و باطل کی تمیز پیدا کرنے والا مادہ رکھے، جو تمہیں حق و باطل کے درمیان فرق کرنے والا بنا دے۔ سبحان اللہ، کتنے ایسے ہم اور آپ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تھی، ہم نے خیر کے راستے میں سفر شروع کیا تھا، ایک مسافت ہم نے طے کی تھی لیکن اچانک ہم کہیں رک گئے، اچانک کہیں ہمیں بریک لگ گیا، اچانک کہیں ہمارا سفر موقوف ہو گیا۔ اللہ کے بندو، یہ اللہ تعالیٰ کی سزاؤں میں سے ایک سزا ہے کہ کل اللہ نے جس خیر کے لائق ہمیں سمجھا تھا آج اللہ کی نظر میں ہم اور آپ نالائق بن جائیں، اللہ کی نظر میں اس لائق نہ رہ جائیں کہ اللہ تعالیٰ کی یہ نعمت ہمارے ساتھ زیادہ دن تک رہے۔ اور آپ یقین کرو، اللہ کا کرم نہ ہو، اللہ تعالیٰ کی نوازش نہ ہو تو یہ معاملہ یہاں تک آگے بھی بڑھ سکتا ہے کہ اللہ نے جو توفیق دی ہے وہ توفیق روکنے کے بجائے وہ توفیق واپس چھین بھی سکتا ہے۔ اللہ حفاظت فرمائے، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ آپ یقین کریں، میرے اور آپ کے گناہوں کی جو دنیا میں سزائیں ملتی ہیں ان میں سے ایک سزا یہ بھی ہے۔ حاضرین گرامی، اللہ تعالیٰ اس دنیا میں جو سزائیں ہم اور آپ کو دیتا ہے جن کا ہم اور آپ کو احساس نہیں رہتا، ان میں سے ایک بڑی سزا یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ بندے اور رب کے درمیان وحشت پیدا کر دے، میرے اور آپ کے اور ہمارے اور آپ کے دلوں میں اور اللہ تعالیٰ کے درمیان ایک قسم کی وحشت ہو،
نماز کا وقت آتا ہے شوق کے بجائے بے چینی محسوس ہو، نماز کے لیے مسجد میں آتا ہے دل لگان لگتا مسجد میں لگنے کے بجائے بے چینی ہوتی ہو کہ کب میں باہر نکل جاؤں، کبھی کاروبار کے نام پہ، کبھی دوستوں کے نام پہ، کبھی گھر کی کوئی مصروفیت کے نام پہ، اگر یہ وحشت کی کیفیت ہے، دل نہیں لگتا ہے اللہ کی عبادت میں، دل نہیں لگتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں، دل نہیں لگتا ہے قرآن کی تلاوت میں، ذکر نہیں لگتا ہے، یہ وحشت، یہ بیگانگی، یہ دلوں کا جو ہے پریشان ہو جانا، مضطرب ہو جانا، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مسلط کی جانے والی ایسی سزاؤں میں سے ہے جن سزاؤں کو دنیا بہت کم سزا سمجھتی ہے۔ میرے بھائیو، یہ مسئلہ یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ کی ایسی سزائیں ہم سب کے پاس کہیں نہ کہیں مسلط، ہم ان کو پہچان نہیں پاتے ہیں۔ وقت ہو گیا لیکن ایک اور سزا کا تذکرہ میں آپ کے سامنے کر دینا مناسب سمجھتا ہوں۔ میرے بھائیو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے گناہوں کی دنیا میں جو سزائیں ملتی ہیں، ان میں سے ایک سزا یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے اچھے ساتھیوں کو آپ سے دور کر دے، برے لوگوں کو آپ کا ساتھی بنا دے، وہ لوگ جو آپ کو آخرت یاد دلائیں، وہ لوگ جو آپ کو نیکی کی طرف بلائیں، وہ لوگ جو آپ کا نیکی میں ساتھ دیں، وہ لوگ جو نیکی میں آپ کے مددگار بنے، ایسے لوگ، اچھے لوگ، اچھا ماحول، اچھا علاقہ، اچھی بستی، اچھی صحبت سے آپ محروم کر دیے جائیں، اور اس کے بجائے وہ لوگ جو ہمیشہ دنیا کی بات کریں، ہمیشہ دنیا داری کی بات کریں، گناہوں کی طرف لے جائیں، گناہوں میں آپ کے معاون ہوں، ایسے ساتھیوں کو اللہ تعالیٰ مسلط کر دے۔ سمجھ لینا، اللہ تعالیٰ کی دنیاوی سزاؤں میں سے ایک سزا ہم پر مسلط ہے۔ اللہ نے فرمایا وَقَيَّضْنَا لَهُمْ قُرَنَا فَزَيَّنُوا لَهُمْ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہم نے ان کے ایسے ساتھی ان کے ساتھ مسلط کیے کہ ان کی ہر برائی کو اچھا کر کے دکھاتے ہیں، وہ جو آگے کرتے ہیں، پیچھے کرتے ہیں، سارے ان کے کاموں کو، ساری حرکتوں کو صحیح بتلانے والے، یا کم سے کم اسے ایسا مزین کر دیں کہ آدمی اسے برا نہ سمجھے، ایسے ساتھی ہم ان کے ساتھ مسلط کر دیتے ہیں۔ میرے بھائیو، میں جو پیغام آپ حضرات اور خواتین کو دینا چاہتا ہوں وہ کیا ہے؟ اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی جو سزائیں آتی ہیں، وہ مال سے محرومی کی شکل میں، بیماری کی شکل میں، اچانک موت کی شکل میں، کسی قریبی رشتہ دار کے حادثے کی شکل میں، ان کی وفات کی شکل میں، یہ دنیا کی وہ سزائیں جن کو ہم سزائیں سمجھتے ہیں، پہچان بھی لیتے ہیں، لیکن بہت ساری ایسی سزائیں بھی ہیں جو نظروں میں نہیں آتی، وہ نگاہ بصیرت چاہتی ہیں، وہ میری اور آپ کی سمجھداری چاہتے ہیں کہ ہم اگر نگاہ بصیرت سے دیکھیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پتہ نہیں ہمارے گناہوں کی سزا دنیا میں کیسی کیسی ہم اور آپ کو دی۔ یاد رکھو میرے بھائیو، دنیا میں اللہ نے اگر سزائیں دی ہیں، یا اللہ دیتا ہے اس لیے دیتا ہے کہ بندے اس کی طرف پلٹ کر آئیں۔ اگر ہم پلٹ کر آئیں گے، موجود سزاؤں کو بھی اللہ تعالیٰ ہٹا لے گا، اور آئندہ اللہ تعالیٰ مزید سزائیں نہیں دے گا، اور اگر توبہ سچی رہی، اللہ نے قبول کر لی، دنیا کے بعد اللہ تعالیٰ آخرت کے عذاب سے بھی بچا لے گا۔ بات اس کی ہے کہ ہم اور آپ اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کی بہت ساری سزائیں ایسی ہیں جو ہم پر اور آپ پر مسلط ہوتی ہیں، لیکن ہم اور آپ ان کو پہچان نہیں پاتے ہیں۔ ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے گناہوں سے کثرت سے استغفار کرتے ہوئے اس بات کو محسوس کریں کہ کئی گناہ ایسے ہیں جو ابتدان ہمیں نظر نہیں آتے، پہلے مرحلے میں ہماری نظر ان تک نہیں جاتی، لیکن آدمی اپنی زندگی کا خود احتسابی کی نظر سے جائزہ لے، محاسبہ کرے، پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی سزائیں بھی اتنی ہی زیادہ مختلف ہیں جس قدر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں مختلف تھیں، اور اللہ کی نعمتوں کو ہم نے نہیں پہچانا، اور وہیں ہم نے اللہ تعالیٰ کی سزاؤں کو نہیں پہچانا، ہم اپنی دنیا کو برباد کر لیں گے، ہم اپنی آخرت کو برباد کر لیں گے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان سزاؤں کو پہچاننے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان سزاؤں کے ساتھ اور جو اس قسم کے گناہوں کی سزائیں ہمیں ملتی ہیں، اللہ تعالیٰ ان تمام کی پہچان ہمیں عطا فرمائے، اور ان تمام گناہوں کی سزاؤں سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچا لے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے حق میں مغفرت کا فیصلہ فرمائے۔ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، ہماری پکڑ نہ کرے، ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں سے بچنے والا، نیکی کی راہ میں آگے بڑھنے والا بنا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، ہماری جان، مال، عزت و آبرو، اور سب سے بڑھ کر ہمارے دین و ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی
اپنی توفیق سے ہمیں کبھی محروم نہ کرے، اپنی گناہوں کی سزا اللہ تبارک و تعالی نہ دے کر ہمیں اللہ تعالی معاف فرما دے۔ اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔